عزیزان گرامی، آج ہم 20واں پارہ یا اس کا کچھ حصہ پڑھیں گے. سورہ النمل کی تلاوت جاری ہے. آیت نمبر 65 میں ایک بات بہت وضاحت کے ساتھ بیان کی گئی، اور وہ مسئلہ علم غیب کا ہے. میری سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ باتیں جو قرآن مجید میں اتنی صراحت اور اتنی وضاحت سے بیان کر دی گئی ہیں، ان کو آخر لوگ جھگڑے کا سبب کیوں بناتے ہیں. جھگڑا ان چیزوں میں ہوتا ہے جس میں کہ جھگڑے کی گنجائش ہو، جہاں گنجائش نہ ہو وہاں اگر ضد کر لی جائے تو اور بات ہے، ذرا سی بھی آنکھیں کھول لی جائیں تو جھگڑے کی گنجائش نہیں ہوتی. سورہ النمل آیت نمبر 65، قل، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے، لا یعلم، علم نہیں رکھتا، من فی السماوات والارض، کوئی بھی جو آسمانوں میں ہو یا زمین میں ہو، الغیب غیب کا، الا اللہ، سوائے اللہ کے. قل لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما دیں کہ آسمانوں میں اور زمین میں کوئی بھی ہو اللہ کے سوا غیب کا علم نہیں رکھتا. وما یشعرون، اور وہ نہیں جانتے، ایانا یبعثون، کہ وہ کب جی کر اٹھائے جائیں گے، زندہ کر کے اٹھائے جائیں گے. بل ادارک علمهم فی الآخرہ، بل ادارک، بلکہ تھک کر رہ گیا، درماندہ ہو گیا، علمهم فی الآخرہ، ان کا علم آخرت کے بارے میں، بل ہم فی شک منہا، بلکہ وہ اس کے بارے میں آمون، بلکہ وہ اس کے معاملے میں اندھے ہیں. عزیزان گرامی، میں نے ایک مرتبہ عرض کیا تھا کہ اللہ تعالی کی صفات میں اور بندوں کی صفات میں تین بنیادی فرق ہیں، ان کو اچھی طرح سے سمجھ لیں. صفت علم اللہ تعالی کی ہے، اور صفت علم بندے کی بھی ہے. اللہ بھی عالم ہے. میں عرض کر رہا تھا کہ مثلا علم کی صفت ہے، انسان عالم ہوتا ہے، اللہ کی ذات بھی عالم ہے، لیکن اللہ کے عالم ہونے میں اور بندے کے عالم ہونے میں کیا فرق ہے؟ یہ فرق اگر سمجھ میں آ جائے تو یہ اختلافی مسائل نہ اٹھیں. چونکہ ہمارے بعض چھوٹ بھائیوں کو، یہ جو چھوٹے چھوٹے غیر تعلیم یافتہ مولوی ہوتے ہیں، میں انہیں پٹاخہ کہا کرتا ہوں. یہ جو پٹاخے ہیں نا، یہ ان پٹاخوں کو چونکہ قرآن و سنت کا علم نہیں ہوتا، اس لیے پھر یہ دھماکے کرتے ہیں، شور مچاتے ہیں. تین بنیادی فرق ہیں، ان کو سمجھنے کی کوشش کریں. انسان کا علم مانگا ہوا علم ہوتا، کسی استاد سے سیکھا ہوا ہوتا ہے. اللہ کا علم مانگا ہوا نہیں ہوتا، اس کا اپنا علم ہوتا، ذاتی ہوتا. یہ پہلا فرق ہے. انسان کا علم محدود ہوتا ہے، تھوڑا سا ہوتا ہے، ایک حد تک ہوتا ہے، لا محدود نہیں ہوتا.
اللہ کا علم لا محدود ہوتا ہے، اس کی کوئی حد و حساب نہیں، کوئی کنارہ نہیں۔ دو فرق ہو گئے۔ تیسرا فرق، انسان کا علم عارضی ہوتا ہے، آج یاد کر لیا، محنت کر کے کل بھول گئے، آج کسی نے بتا دیا، بات سمجھ میں آ گئی، 6 مہینے کے بعد بات ذہن سے نکل گئی۔ اللہ کا، انسان کا علم عارضی ہوتا ہے، وقتی ہوتا ہے، اس کو ہم کہتے ہیں حادث ہوتا ہے۔ اللہ کا علم عارضی نہیں ہوتا، وقتی نہیں ہوتا، دائمی ہوتا ہے، قدیم ہوتا ہے۔ یہ 3 بنیادی فرق ہیں۔ یہ میں نے علم تو بطور مثال کے بیان کیا، تمام صفات میں یہی قدرت کی بات، طاقت کی بات۔ انسان میں بھی طاقت ہے، اللہ کی ذات بھی طاقتور ہے، اس میں بھی یہی 3 فرق ہوں گے۔ انسان کی طاقت اس کی ذاتی نہیں ہے، عطائی ہے، اللہ کی دی ہوئی ہے، اللہ کی عطا ہے۔ اللہ کی اپنی طاقت، اس کی قدرت کسی کی دی ہوئی نہیں ہے، وہ اس کی اپنی ہے، ذاتی ہے، اس نے کسی سے مانگی نہیں ہے۔ 2، انسان کی طاقت محدود ہے، اللہ کی طاقت لا محدود۔ 3، انسان کی طاقت عارضی ہے، جوان ہے تو بہت طاقت ہے، بوڑھا ہے تو بیچارہ پھر کہاں پر ہے، طاقت زائل ہو گئی۔ اللہ کی طاقت عارضی اور وقتی نہیں ہے، دائمی ہے، ہمیشہ ہے، ابدی ہے۔ یہ 3 صفتیں، 3 بنیادی فرق تمام صفات کے اندر اگر آپ ملحوظ خاطر رکھیں تو کبھی اس جھگڑے میں نہ پڑیں کہ اللہ کے ولی کو، اللہ کے نبی کو علم غیب ہے یا نہیں، کتنا علم ہے اور کتنا نہیں، اور بھئی 3 بنیادی فرق سمجھ لو، جھگڑا ختم ہو گیا، کسی شرک کی گنجائش نہ رہی۔ لیکن جب یہ 3 فرق نہ کرو گے اور انسان کے علم کو اللہ کے علم کے برابر قرار دے دو گے، انسان کی قدرت کو اللہ کی قدرت کے برابر قرار دے دو گے، یہ انسان کی یا مخلوق کی کسی صفت کو اللہ کی صفت کے برابر قرار دو گے، تو یہی تو شرک ہے، یہی تو کفر ہے۔ مخلوق کی ہر صفت مانگی ہوئی، محدود، عارضی، اللہ کی ہر صفت ذاتی، مانگی ہوئی نہیں، لا محدود اور دائمی۔ ان 3 باتوں کو اگر تم ذہن میں رکھو گے تو کبھی یہ جھگڑا پیدا نہیں ہوگا شرک فی صفات کا۔ یہ جو فرمایا، قل لا يعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ، آسمانوں اور زمین میں جو کوئی بھی ہے غیب کو اللہ کے سوا نہیں جانتا۔ اب یہاں غیب سے وہ علم ہے جو آخری علم کا درجہ ہے، وہ علم جو ذاتی ہو، وہ علم جو لامحدود ہو، وہ علم جو دائمی ہو، یہ صرف اللہ کی صفت ہے۔ اب جتنا علم اللہ تعالی اپنے علم میں سے اپنے کسی نبی کو دے دے، اپنے کسی رسول کو دے دے، وہ اس کی مرضی کی بات ہے، لیکن نبی کا علم ہو یا رسول کا علم ہو، وہ اللہ کا دیا ہوا ہوگا، وہ محدود ہوگا، وہ عارضی ہوگا۔